प्रोफेसर गोपी चंद नारंग। ये बात 1996 की है कि प्रोफेसर अब्दुल हक उस वक्त शोबे उर्दू के सदर थे। कहने लगे, मियाँ नारंग साहब शोबे से सुबकदोश हुए हैं। मैं अरमुगान नारंग के नाम से उनकी खिदमत पर एक किताब मुरतब कर रहा हूँ। एक मजमून आप भी लिखिए। इससे कबल प्रोफेसर ज़हीर अहमद सिद्दीकी, अरमुगान फ़ारूक़ी, प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फ़ारूक़ी की सुबकदोशी पर तरतीब दे चुके थे। मैंने नारंग साहब से अपने रिश्ते तलाश करने शुरू किए। गुज़िश्ता 10 साल से तो हम शोबे में थे। इससे पहले वो जामिया मिलिया इस्लामिया में थे। हमारा शुमार प्रोफेसर कमर रईस की जमात में होता था। इसलिए अंदाज़ा किया जा सकता है कि रिश्ते कैसे होंगे। 1978 तक हम अलीगढ़ में थे और अलीगढ़ में हमारे लिए सब काबिल एहतराम थे। प्रोफेसर कमर रईस भी, प्रोफेसर गोपी चंद नारंग भी और प्रोफेसर उन्वान चिश्ती भी। उस वक्त भी अलीगढ़ और दिल्ली में इतना ही फासला था, लेकिन इतने करीब नहीं थे जितने आज हैं। आज तो खाना दिल्ली में खाइए और पानी अलीगढ़ पहुंचकर पी लीजिए। मोबाइल और इंटरनेट था नहीं। टेलीफोन पर लंबी गुफ्तगू की सबकी हैसियत नहीं थी और हम ठहरे तालिब इल्म जिसकी हैसियत पोस्ट कार्ड और इनलैंड से ज़्यादा नहीं होती। दिल्ली में रहने वाले सभी अदीब और शायर अजीम लगते थे। हम सभी का एहतराम करते थे। एहतराम करने की एक वजह हमारे वालिद मोहतरम मरहूम कमल डिबाईवी भी थे। मज़कूरा तीनों शख्सियात से वालिद साहब के मरासिम थे। कुछ और पहले नारंग साहब से रिश्तों के तार जोड़ने की कोशिश की तो 1970 की याद आई। वालिद साहब का शेरी मजमुआ बिसाते ज़ीस्त शाये हुआ था, जिसमें हुब्बुल वतनी से सरशार नज़्में थीं। हम अलीगढ़ के मशहूर स्कूल मिंटो सर्किल में ज़ेर तालीम थे। बाकायदे उर्दू में नहीं थे, लेकिन उर्दू पढ़ते थे। मिजाज भी उर्दू वालों जैसा था। शायरी में तुकबंदी शुरू कर दी थी। पता नहीं कैसे हमारे अब्बा को कुछ एहसास हुआ कि आगे चलकर यही लड़का मेरे उर्दू विरसे को संभालेगा। लायक समझकर हमें अपनी किताबें भी दिखाने लगे। उनकी शायरी पर जहाँ बहुत से उर्दू के नाक़दीन और शौरा ने राय दी थी, उनमें एक नाम डॉक्टर गोपी चंद नारंग का भी था। कोई किसी के अब्बा की या बेटे की तारीफ़ करे तो यूं भी काबिल एहतराम हो जाता है। सो हमारी नज़र में भी उनका मर्तबा बहुत बुलंद हो गया। और क्यों ना होता, इसलिए कि उन्होंने लिखा था, वो लोग यकीनन खुश नसीब हैं और काबिल फ़ख्र हैं उनकी हस्ती जो अपने वतन के ज़र्रे ज़र्रे से मोहब्बत करते हैं और अपने किरदार और गुफ्तार से दोस्तों के दिलों में भी वतन के जज्बात को पैदा करते हैं। डॉक्टर कमल डिबाईवी ऐसे ही बेशकीमत इंसानों में से हैं। उन्होंने अपने फ़न को इसी काम के लिए वक्फ़ कर दिया है और इसी खूबी की बदौलत उनका मजमुआ बिसाते ज़ीस्त अहले नज़र से खिराज तहसीन हासिल करेगा। उस वक्त नारंग साहब दिल्ली यूनिवर्सिटी में उस्ताद थे और हम स्कूल में तालिब इल्म। न उन्हें मालूम था और न मुझे कि एक दिन हम रफ़ीक़ कार भी होंगे। जब स्कूल से निकल कर अलीगढ़ के शोबे उर्दू में आए तो उर्दू और उर्दू वालों की सियासत कुछ कुछ समझ में आने लगी और 1978 में दिल्ली आकर तो उर्दू का पार्लियामेंट ही देख लिया। यहाँ तो बाकायदे आज़ादाना हुकूमतें कायम थीं। कहीं पानीपत का मैदान था, कहीं प्लासी की जंग थी, कहीं बक्सर की लड़ाई। हमारे लिए बड़ी मुश्किल थी। ईमा मुझे रोके है
تو کھینچے ہے مجھے کفر۔ ابا نے کہا تھا تینوں کا احترام کرنا، حالات کہہ رہے تھے کسی ایک کا ہو جا۔ ہم ٹھہرے صلح کل پر چلنے والے آدمی، یعنی کل سے صلح رکھو، نظریہ اپنا رکھو، نہ کاہو سے بیر نہ کاہو سے دشمنی۔ اساتذہ کے اختلاف میں اکثر طلباء کا نقصان ہو جاتا ہے۔ ہم نے ابا کا کہنا مانا اور تینوں کا احترام کیا، اور تھے بھی تینوں لائق احترام۔ یوں بھی اساتذہ کی معرکہ آرائی میں طلباء کو آستینیں نہیں چڑھانی چاہیے۔ بادشاہوں کی لڑائی میں پیدل شہید ہو جاتے ہیں، بادشاہوں کی لڑائی میں پیدل شہید ہو جاتے ہیں، بادشاہ کب صلح کر لیں کچھ پتہ نہیں۔ اساتذہ کو بھی اپنی لڑائی میں طلباء کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ علی گڑھ کے قیام تک ہم نارنگ صاحب کو ماہر لسانیات سمجھتے تھے۔ یہاں آ کر معلوم ہوا کہ گوپی چند نارنگ تو ہمہ جہت اور ہمہ گیر ادیب کا نام ہے۔ ہندوستان اور ہندوستان سے باہر بڑی قدر و منزلت ہے۔ ہماری وابستگی تھی دہلی یونیورسٹی سے، لیکن رہائش جامعہ نگر میں تھی۔ نارنگ صاحب اس وقت جامعہ ملیہ کے شعبہ اردو میں تھے۔ جامعہ کے زیادہ تر طلباء آس پاس ہی رہتے تھے۔ قریب ہونے کی وجہ سے جامعہ میں جو بھی اردو کے پروگرام ہوتے اس میں ہم بھی شریک ہوتے تھے۔ مارچ 1980 میں نارنگ صاحب نے اردو افسانے پر بین الاقوامی سیمینار جامعہ میں کروایا۔ ہندوستان اور دیگر ممالک سے بہت سے افسانہ نگار اور ناقد آئے۔ ہم بھی افسانہ نگار ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، اس لیے باقاعدہ شریک ہوئے۔ صلاح الدین پرویز بحیثیت ناول نگار نمرتا کے ساتھ اسی سیمینار میں متعارف ہوئے۔ بہت لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں۔ نارنگ صاحب کی انتظامی صلاحیتیں واقعی قابل ذکر تھیں۔ یہاں معلوم ہوا کہ نارنگ صاحب کو افسانوی ادب میں بھی گہری دلچسپی ہے۔ اردو افسانے پر اتنا بڑا عالمی سیمینار شاید ہی کسی نے دیکھا ہو۔ سیمینار کیا تھا؟ اردو میلہ تھا۔ اس وقت کے نامور ناقدین اور افسانہ نگار بنا تفریق نظریات موجود تھے۔ راجن سنگھ بیدی کا خصوصی خطبہ تھا۔ عصمت چغتائی، قرۃ العین حیدر، صالح عابد حسین، دیوین ستیارتھی، جوگیندر پال، رام لال، کلام حیدری، احمد ہمیش، منیر احمد شیخ، انتظار حسین، انور عظیم، بلراج مہندرا، جیلانی بانو، غیاث احمد گدی جیسے افسانہ نگار شامل تھے، اور علی احمد سرور، خواجہ احمد فاروقی، وزیر آغا، شمس الرحمن فاروقی، قمر رئیس، شمیم حنفی، حمدی کاشمیری، لنڈا وینٹیکا، محمد عمر میمن، محمود ہاشمی، وارث علوی، باقر مہندی جیسے ناقدین مقالات کی بلند خوانی کر رہے تھے، اور کہیں افسانوں کی شام کا انعقاد ہو رہا تھا، کہیں محفل ناول کی بلند خوانی۔ اس وقت ہمارے دوستوں میں جامعہ کے ریسرچ اسکالر شمس الحق عثمانی، ڈاکٹر صابرین، فریاد آذر اور بازل عباسی وغیرہ شامل تھے۔ اتنے اردو والوں کو ایک جگہ جمع کرنا ہی عجوبہ ہے۔ اب جیسے جیسے دہلی میں میرے قیام کی مدت بڑھتی رہی، نارنگ صاحب کی صلاحیتوں کی تہیں کھلتی رہیں۔ معلوم ہوا کہ نارنگ صاحب کا دہلی یونیورسٹی کے شعبہ اردو سے بہت گہرا تعلق ہے، اور ان کی تربیت میں پروفیسر خواجہ احمد فاروقی نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ریسرچ بھی فاروقی صاحب کے ساتھ کی، اور جب شعبے کا قیام عمل میں آیا، بحیثیت استاد تقرر بھی فاروقی صاحب کے ہاتھوں ہوا۔ نارنگ صاحب نے فاروقی صاحب سے بہت کچھ سیکھا، لیکن یہ بھی سچائی ہے کہ نارنگ صاحب اس مقام تک
اپنی محنت اور لگن سے پہنچے، ورنہ اردو ان کی مادری زبان نہیں۔ بٹوارے میں بے گھر ہو گئے، دہلی میں شرنارتھی کی حیثیت سے آئے، بلوچستان کے دکی ضلع لورا لائی میں پیدا ہوئے، دہلی آ کر تعلیم مکمل کی اور وہ سب کچھ حاصل کیا جو شاید وطن میں رہ کر نہیں ملتا۔ ان کی تعلیم دہلی یونیورسٹی سے ہوئی اور ملازمت کا آغاز و اختتام بھی دہلی یونیورسٹی سے ہی ہوا، لیکن یونیورسٹی سے باہر اردو اور اردو والوں کے فروغ میں نارنگ صاحب نے اہم کردار ادا کیا، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ شعبے میں موجود طلباء تو اردو جانتے ہی ہیں، باہر اردو کو زندہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ ہم 1978 میں شعبہ اردو میں آئے، اس وقت نارنگ صاحب جامعہ جا چکے تھے اور ڈاکٹر تنویر احمد علوی شعبہ اردو دہلی یونیورسٹی میں آ گئے تھے۔ 1986 میں نارنگ صاحب کی واپسی دہلی یونیورسٹی میں ہو گئی۔ اب ملاقاتوں کا سلسلہ بڑھ گیا۔ یہ سب جانتے تھے کہ نارنگ صاحب اور قمر رئیس صاحب میں نظریاتی اختلاف ہے، دونوں میں معرکہ آرائی رہتی تھی، لیکن اخلاقی اقدار کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتے تھے۔ ملتے تھے تو اختلافات کا کسی کو احساس بھی نہیں ہوتا تھا۔ ہم نے بھی اپنے ابا کی بات گانٹھ باندھ لی تھی کہ دونوں کا احترام کرنا، سو کیا۔ نارنگ صاحب کے رویے سے بھی کبھی یہ ظاہر نہیں ہوا کہ قمر صاحب کی قربت کی وجہ سے انہوں نے ہمیں نظر انداز کیا۔ 1985 میں دہلی اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام 5 روزہ ورکشاپ 8ویں دہائی کے افسانہ نگاروں کے فن پر منعقد ہوا، جس میں سلام بن رزاق، انور قمر، انور خان، شوکت حیات، عبدالصمد، قمر احسن، علی امام نقوی، سید محمد اشرف، کنور سین، شفق، طارق چتاری، انجم عثمانی، علی باقر، ساجد رشید، مظہر الزما خان، مشتاق مومن وغیرہ کے علاوہ میں نے بھی افسانہ پڑھا۔ افسانوں کے تجزیے نامور ناقدین نے کیے۔ ہمارے افسانے کا تجزیہ دیویندر سر نے کیا تھا۔ اس ورکشاپ میں سینئر افسانہ نگاروں نے بھی شرکت کی۔ اس کا اہتمام نارنگ صاحب نے کیا تھا۔ اس میں صدارت سینئر افسانہ نگاروں نے کی، افسانے نئے لکھنے والوں کے اور تجزیے بزرگ ناقدین کے تھے۔ نارنگ صاحب سے میری شناسائی کو 50 سال گزر گئے۔ 1970 میں جو ان کی تصویر ذہن میں اتر کر آئی تھی وہ آج بھی ہے۔ اس 50 سال میں میں نے نارنگ صاحب سے دور رہ کر اور پاس آ کر بہت سے رنگ دیکھے۔ جو ان کے قریب ہوتا ہے، جس سے وہ محبت کرتے ہیں، اس کے لیے مدد کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار رہتے ہیں۔ جو ان کے مخالف گروہ میں ہے، اسے خود کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، بلکہ یہ احساس دلاتے ہیں کہ اس نے کیا کھویا۔ نارنگ صاحب بھولتے کچھ نہیں ہیں، یادداشت بہت قوی ہے۔ انہیں اپنے اساتذہ کے نام بھی یاد ہیں، رفقائے کار کے بھی اور خاص احباب کے بھی۔ وہ اپنے عزیزوں کو بھی فراموش نہیں کرتے۔ یہ الگ بات ہے کہ عزیز داری کب ختم ہو جائے پتہ نہیں۔ میں نے اردو میں اتنا باسلیقہ ادیب نہیں دیکھا۔ ادیب کی تو پہچان ہی اس کے لاابالی پن سے ہوتی ہے، لیکن بعض ساہوکاروں اور مہاجنوں کی طرح بہی کھاتا رکھتے ہیں۔ نارنگ صاحب کا سلیقہ ہی انہیں 1975 سے لے کر آج تک کے تمام ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے پروگراموں کی تاریخیں اور گفتگو کے موضوعات تک یاد ہیں۔ ہمیں تو پچھلے 6 مہینے کی بھی یاد نہیں رہتے، بلکہ اسٹوڈیو سے باہر نکل کر یاد نہیں رہتا کہ اندر کیا بات کی تھی۔ نارنگ صاحب کا بڑکپن یہ ہے کہ وہ کسی کی دی ہوئی دعوت کو بھی نہیں بھولتے۔ انہیں ابھی تک یاد ہے کہ 22 جنوری 1963 کو ہمدرد کے ملازمین نے
प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फारूकी के साथ उन्हें असराने पर बुलाया था और 29 अक्टूबर 1967 को अमेरिका से वापसी पर बज़्म अदब जामिया शबीना दिल्ली यूनिवर्सिटी ने उन्हें इस्तकबालिया दिया था। बाज़ लोग तो किसी के दस्तरखान पर मुस्तकिल कौरमा बिरयानी खाकर भूल जाते हैं। यही खूबियाँ नारंग साहब को मुमताज़ करती हैं और दोस्त दुश्मन को मोहतात। नारंग साहब अली सरदार जाफरी और खुर्शीदुल इस्लाम की तरह तकरीर बहुत अच्छी करते हैं और बहुत तवील भी करते हैं। उन्हें सुनने के बाद लोग किसी और को नहीं सुनते या सुनने के लायक नहीं रहते। 1906 में जब मैं शोबे उर्दू का पहली बार सदर बना तो एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग में प्रोफेसर एमेरिटस के लिए नारंग साहब का नाम मंजूर हुआ। उस वक्त प्रोफेसर दीपक नैयर वाइस चांसलर थे। सुबह को मैंने नारंग साहब को फ़ोन किया। हेलो जी, आदाब, मुबारक हो। उधर से नारंग साहब की आवाज़ आई, बहुत बहुत शुक्रिया, ये काम आपकी सदारत में होना था। मनोरमा भाभी भी खुश थी। उस वक्त नारंग साहब साहित्य एकेडमी के सदर थे। उन्होंने मुझसे कहा, कभी यूनिवर्सिटी से वापसी पर इधर आ जाया कीजिए। कई बार जाना हुआ। शोबे के माजी और मुस्तकबिल के अंदेशों के बारे में बात करते हैं। शोबे उर्दू की तामीर में उन्होंने फारूकी साहब के साथ मेहनत की थी। चाहते थे कि शोबा जिस तरह फारूकी साहब के ज़माने में बर्रे सग़ीर का सबसे बड़ा शोबा था, फिर वही मकाम हासिल करे। हम ज़ाती या नज़रियाती इख्तिलाफ़ात रखते हैं, लेकिन ये सच है कि प्रोफेसर गोपीचंद नारंग ने उर्दू ज़बान के लिए और उर्दू अदब में जो काम अंजाम दिया है वो नाकाबिले फरामोश है। साहित्य एकेडमी की सदारत के ओहदे तक किसी उर्दू वाले का पहुंचना ही मौजज़ा है। साहित्य एकेडमी में नारंग साहब की वजह से ही उर्दू को मुनफरिद मकाम हासिल है। पसंद और नापसंद हर शख्स की होती है। हम भी अगर इस ओहदे पर होते तो अपनी मर्ज़ी के कन्वेनर बनाते, अपने चाहने वालों को एवार्ड से नवाजते। ये तो इंसानी फितरत है, इसकी शिकायत गैर इंसानी है। नारंग साहब को जानना है तो उनकी इंसानी कमज़ोरियों को हटा कर देखिए। नारंग साहब 1995 में शोबे से सुबुकदोश हुए। वो प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फारूकी की जगह पर आए थे। वो जगह 25 साल बाद भी आज तक खाली है। एक दिन मैंने अपने वाइस चांसलर दीपक पेंटल से कहा, 1995 में प्रोफेसर गोपीचंद नारंग के रिटायरमेंट के बाद जो जगह खाली हुई थी उसे भर दीजिए। कहने लगे, कोई गोपीचंद नारंग जैसा आदमी लाइए, फिर भर जाएगी। मुझे लगता है न कोई दूसरा गोपीचंद नारंग आएगा और न शोबे उर्दू की प्रोफेसरशिप की जगह पुर होगी। इज्जत, शोहरत और इनामात कौन नहीं चाहता? सब चाहते हैं। वो झूठ बोलते हैं जो कहते हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए। नारंग साहब ने सब अपनी मेहनत से हासिल किया है। उर्दू वाले रश्क नहीं, हसद करते हैं, मेहनत नहीं करते। नारंग साहब ने उर्दू दुनिया में वो मकाम हासिल कर लिया है कि उनसे नज़रियाती इख्तिलाफ रखने वाले भी एहतराम से उनका नाम लेते हैं और उनकी दावत पर इनकार नहीं कर पाते। मैंने भी कभी उनके एहतराम में कमी नहीं की और न उन्होंने बुजुर्गाना मोहब्बत और शफ़क़त में बखीली से काम लिया, जबकि उर्दू में चुगलखोरों की कमी नहीं है।